बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 5 मिनट्स विद अस के साथ मैं हूं आपका अपना इंस्ट्रक्टर सैफुल्लाह गुंदर। प्रिंसिपल्स ऑफ अकाउंटिंग में आज हम पढ़ेंगे इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग टर्म्स। कल हमारा पहला लेक्चर था, आज हमारा सेकंड लेक्चर है। कल भी हमने फर्स्ट वाले लेक्चर में हमने पढ़ा था इंट्रोडक्शन टू अकाउंटिंग टर्म्स। अकाउंटिंग के कुछ टर्म्स थे, वीडियो लंबी हो रही थी इसलिए मैंने कुछ आधे टर्म्स पिछली वीडियो में पढ़ाए मैंने फर्स्ट लेक्चर में। आज दोबारा सेकंड लेक्चर में आधे टर्म्स में पढ़ाने जा रहा हूँ। सो स्टार्ट करते हैं हमारी आउटलाइन है। सबसे पहले हम पढ़ेंगे लायबिलिटी, उसके बाद डिस्कस करेंगे शॉर्ट टर्म लायबिलिटी और फिर लॉन्ग टर्म लायबिलिटी। सो लायबिलिटी क्या होती है? लायबिलिटी इज़ द क्रेडिटर्स क्लेम। लायबिलिटी एक कहने का क्रेडिटर्स का क्लेम होता है जो कि पैसे दे रहा होता है बिज़नेस के लिए, बिज़नेस चलाने के लिए, बिज़नेस स्टार्ट करने के लिए जो पैसे दे रहा होता है वो उसका क्लेम होता है। उस पैसों पर उस आदमी का क्लेम होता है, उस बंदे का क्लेम होता है जो कि पैसा दे रहा होता है। इट इज़ बर्डन ऑन बिज़नेस। ये बिज़नेस पर और बिजनेसमैन पर एक बर्डन होता है, एक किस्म का उधार होता है। लाइबिलिटी को कह लें एक किस्म का उधार होता है, एक बर्डन होता है बिज़नेस और बिजनेसमैन पर जो कि उसे चुकाना होता है, जो कि उसे पे करना होता है, पे बैक करना होता है। द मनी दैट हैज़ बिन टेकन फ्रॉम एनी वन फॉर बिजनेस पर्पज़, ऐसे पैसे जो कि बिज़नेस पर्पज़ के लिए किसी से लिए गए हों, बिज़नेस करने के लिए, बिज़नेस स्टार्ट करने के लिए किसी से लिए गए हों। एंड बिजनेसमैन हैव टू पे दैट मनी बैक टू द ओनर, और बिजनेसमैन को या बिज़नेस को वो पैसे उस बंदे को, उस ओनर, उन पैसों के ओनर को वापस पे करना हो, तो उसको हम कहते हैं लायबिलिटी। मतलब कि एक किस्म का उधार हो गया बिज़नेस पर। सपोज़ कर लें मुझे एक बिज़नेस स्टार्ट करना है और मेरे पास फ़िलहाल पैसे नहीं हैं, तो मैं किसी अपने दोस्त से उधार ले लेता हूँ कि भाई मुझे 1 लाख रुपए, 2 लाख रुपए या 5 लाख रुपए दे दो मसलन, तो ताकि मैं अपना बिज़नेस स्टार्ट कर सकूँ। तो वो हमारे बिज़नेस पर और मुझ पर एक बर्डन हो गया कि मुझे अब वो पैसे उसको लौटाने हैं, तो इसको कहते हैं लायबिलिटी। सो आगे चलते हैं। शॉर्ट टर्म लायबिलिटी। शॉर्ट टर्म लायबिलिटी क्या होती है? द बिजनेस हैव टू पे इन द टाइम पीरियड ऑफ 1 ईयर। द बिजनेस हैव टू पे इन द टाइम पीरियड ऑफ 1 ईयर। बिजनेस या बिजनेसमैन को वो लायबिलिटी बिजनेस पर या बिजनेस पर वो लायबिलिटी जो कि बिजनेस को 1 ईयर के 1 ईयर 1 साल के मुद्दे में, 1 साल के टाइम पीरियड के अंदर अंदर पे बैक करनी होती है, पे करनी होती है, चुकानी होती है, उसको हम कहते हैं शॉर्ट टर्म लायबिलिटी, जो कि 1 साल के मुद्दे के अंदर अंदर बिज़नेस को पे करनी होती है। ऐसा उधार जो कि 1 साल के मुद्दे के अंदर अंदर बिज़नेस को पे करना होता है। शॉर्ट टर्म लायबिलिटी में हमारे पास आ जाता है अकाउंट पेएबल, नोट पेएबल एंड अनअर्न्ड रेवेन्यू। ये 3 चीज़ें हमारे पास शॉर्ट टर्म लायबिलिटी में आ जाती हैं। अकाउंट पेएबल और नोट पेएबल का सेम किस्सा अकाउंट रिसीवेबल और नोट रिसीवेबल की तरह है। अकाउंट रिसीवेबल और नोट रिसीवेबल पिछली वीडियो में मैंने आपको पढ़ाया है। अगर किसी ने वो वीडियो नहीं देखी तो मेहरबानी करके पहले वो पहला लेक्चर देख लें, फर्स्ट लेक्चर शुरू से एंड तक कंटिन्यूसली देख लें, समझ लें, उसके बाद ये वीडियो देखें तो आपको ये बात क्लियर हो जाएगी अकाउंट पेएबल और नोट पेएबल का। मैं फिर भी छोटा सा इंट्रोडक्शन दोबारा दे देता हूँ कि डिफरेंस सिर्फ इतना है कि अकाउंट पेएबल क्या होता है। अकाउंट पेएबल, अब अकाउंट रिसीवेबल था कि जिस बंदे को मैंने चीज़ बेची है, मतलब कस्टमर को बिज़नेस को पे करना था, कस्टमर को बिज़नेस को पैसे देने थे। अब बिज़नेस को उस बंदे को पैसे देने हैं जिससे बिज़नेस ने पैसे लिए हैं। और अकाउंट पेएबल का मतलब है वर्बल प्रॉमिस फ्रॉम बिज़नेस टू पे। वर्बल प्रॉमिस, अगर मैंने ज़बानी, मतलब मैंने दोस्त को कहा कि भाई 1 लाख रुपए मुझे दे दे, मैं बिज़नेस स्टार्ट कर रहा हूँ तो मैं वापस लौटा दूंगा। उस बंदे को मुझ पर यकीन था, उसने मुझे 1 लाख दे दिया, मुझसे कोई लिखत नहीं ली, मेरी ज़बान पर भरोसा करके उसने मुझे 1 लाख रुपया दे दिया। तो अब मुझे वो 1 लाख रुपये उसको वापस देने हैं, तो इसको मैं कहूँगा अकाउंट पेएबल। मेरे अकाउंट पेएबल अकाउंट में मेरे 1 लाख रुपए आ जाएंगे। मैं लिख लूँगा कि भाई ये 1 लाख रुपए मैंने उससे वर्बली लिए थे और मुझे उसको वापस करने हैं, तो इसको कहते हैं अकाउंट पेएबल। जो बिज़नेस को पैसे वापस करने हैं, लेकिन जो पैसे हमने ज़बानी लिए थे उसको अकाउंट पेएबल कहेंगे। जो पैसे हमने लिखत करके लिए थे और जो हमें वापस करने हैं उसको हम कहेंगे नोट पेएबल। अकाउंट पेएबल का उल्टा नोट पेएबल। उल्टा भी नहीं है, सपोज थोड़ा डिफरेंस है कि नोट अकाउंट पेएबल में हमने वर्बली प्रॉमिस कर लिया था, अब ये हम रिटन प्रॉमिस कर रहे हैं, रिटन प्रॉमिस फ्रॉम बिजनेस टू पे। नोट पेएबल मैं उस बंदे से लिखत करके आया हूँ कि भाई मुझे 1 लाख रुपए दो, बिज़नेस स्टार्ट करूँगा,
پھر تمہیں واپس دے دوں گا. ریٹن پرومس کیا ہے میں نے اس کے ساتھ, تو نوٹ پیبل ہو گیا. اس کو بھی ہم شارٹ ٹرم لائبلٹی کہتے ہیں, کیونکہ ان تینوں کی میعاد جو ایک مدعا جو ہوتے ہیں, کہتے ہیں کہ مدعا, وہ مدعا 1 سال کے اندر مجھے یہ پیسے چکانے ہوتے ہیں. سو نوٹ پیبل کیا ہو گیا کہ ریٹن پرومس بزنس کی طرف سے لکھت میں دیا گیا ہو کہ بھائی مجھے پیسے دو, میں واپس کر دوں گا. بزنس کو وہ پیسہ واپس کرنا ہو, لیکن وہ میں نے لکھت میں لیا ہو, بزنس نے لکھت میں لیا ہو, اس کو نوٹ پیبل کہیں گے. اب ان ارنڈ ریونیو کیا ہوتا ہے؟ ایک ریونیو ہوتا ہے, دوسرا ان ارنڈ ریونیو ہوتا ہے. ریونیو آگے چل کر ہم پڑھیں گے. فرسٹ آف آل ہم ان ارنڈ ریونیو کر لیں. تو ان ارنڈ ریونیو سے پہلے میں شارٹ ایک انٹروڈکشن آپ کو ریونیو کا دے دوں. ریونیو ہوتا ہے کہ جو آپ سروسز پرووائڈ کر رہے ہو, جس کے بدلے میں آپ پیسے لوگے. سپوز کر لیں میں ایک لائر ہوں, اگر میں ایک وکیل ہوں, میرا کام ہے کیس لڑنا. اگر میں نے کسی سے پیسے لے لیے, بھائی مجھے میں تمہارا کیس لڑوں گا, میری یہ فیس ہے, اس نے مجھے فیس دی, جو وہ فیس مجھے دے گا تو اس کو میں کہوں گا کہ میں نے کیا کیا, ریونیو جنریٹ کیا, میرا ریونیو جنریٹ ہو گیا, مطلب مجھے اپنی فیس مل گئی, ریونیو جنریٹ ہو گیا, میرے پاس پیسے آئے, اس کو کہتے ہیں ریونیو جنریٹ ہونا. اور ان ارنڈ ریونیو کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ ریونیو, وہ پیسے جو میں نے ابھی تک سروسز کو پرووائڈ ہی نہیں کی اور مجھے پہلے ہی پیسے مل گئے. ان ارنڈ ریونیو, ابھی تک میں نے وہ ارن نہیں کیے ہیں, مطلب ان کو حلال, ایک قسم سے کہہ لیں گے حلال میں نے ان کو کیا ہی نہیں ہے, پہلے ہی میرے پاس پیسے آ گئے. ریونیو, اس نے مجھے فیس دے دی, مطلب ایک کلائنٹ آ گیا, اس نے کہا کہ بھائی میرا کیس لڑنا ہے آپ نے, اور یہ پیسے آپ اپنی فیس لے لو. ابھی تک اس کا کیس کی مطلب سنوائی, آج سپوز کرنے کے ڈیٹ تو مجھے یاد نہیں ہے, چلو 11 جون ہے, آج 11 جون ہے, تو آج اس کے کیس کی سنوائی ہے 15 جون کو, اور وہ آج ہی مجھے فیس دے رہا ہے کہ بھائی 15 جون کو آپ کو میرا کیس لڑنا ہے. تو اس کو کہیں گے ان ارنڈ ریونیو, میں نے ان ارنڈ ریونیو جنریٹ کیا. اب یہ بھی مجھ پر ایک قسم کا قرضہ آ گیا, شارٹ ٹرم لائبلٹی آ گئی کہ مجھے اس کو کیا پرووائڈ کر. اب مجھے اس کو پیسے تو واپس نہیں کرنے, اس نے تو مجھے فیس دی ہے, میرا کیا ہے, میرا کام ہے, اس نے مجھے پیسے دیے میرے کام کے لیے, تو اب مجھے اس کو وہ اپنا کام پرووائڈ کرنا ہے. بزنس ہیو ٹو پرووائڈ سروس اور مرچنڈائز. مرچنڈائز آپ کو پتہ ہے, پچھلی ویڈیو میں نے آپ کو بتا چکا ہے, میں نے آپ کو بتایا ہے. سو مرچنڈائز یا سروس, جو میرا سروس کا بزنس ہے تو سروس پرووائڈ کروں گا, اگر میرا مرچنڈائز کا بزنس ہے تو میں مرچنڈائز اس کو پرووائڈ کروں گا, جس کے لیے اس نے مجھے پیسے دے دیے ہیں آلریڈی ایڈوانس میں. بزنس ہیز ریسیوڈ دا پیمنٹ, میں نے مطلب بزنس نے پیمنٹ ریسیو کر لی, بٹ ہیز ناٹ پرووائڈیڈ سروس اور مرچنڈائز. بٹ سروس اور مرچنڈائز, سروس یا پھر مرچنڈائز, جو بھی بزنس, جس چیز کا بھی بزنس ہے, انہوں نے وہ چیز اس کو کسٹمر کو پرووائڈ نہیں کی, بلکہ اس سے پیمنٹ پہلے ہی لے لی. اس کو ہم کہتے ہیں ان ارنڈ ریونیو. وہ اس کو پیسے تو نہیں لوٹانے, لیکن اس کو سروس یا مرچنڈائز پرووائڈ کرنی ہے. یہ ایک قسم کا قرضہ ہے, شارٹ ٹرم لائبلٹی ہے. اب آ جاتے ہیں لانگ ٹرم لائبلٹی پر. دا بزنس ہیو ٹو پے ان دا ٹائم پیریڈ آف مور دین 1 ایئر, جس میں بزنس کو 1 ایئر سے زیادہ تک کا ٹائم ملا ہوا ہو کہ بھائی آپ 1 سال سے زیادہ تک کا ٹائم لے لیں اور ہمیں یہ ادھار چکتا کر دیں گے, تو اس کو ہم کہیں گے لانگ ٹرم لائبلٹی. مطلب 1 سال سے زیادہ بھی ہمارا بزنس کے پاس ٹائم ہوتا ہے اس ادھار کو پے کرنے کے لیے. دا بزنس ہیو ٹو پے ان دا ٹائم پیریڈ آف مور دین 1 ایئر. 1 سال سے زیادہ تک بزنس کے پاس ٹائم ہے, وہ ادھار دے سکتا ہے, واپس کر سکتا ہے. جس میں ہمارے پاس 2 چیزیں آ جاتی ہیں, لون اور مارگیج. اور بھی آ سکتی ہوں گی میں بھی, لیکن میں نے جو پڑھی ہیں وہ یہ 2 ہیں, لون اور مارگیج. اور زیادہ میں نے اس پر ڈیٹیل ابھی تک ریسرچ بھی نہیں کی ہے میں. اور اگر میری آپ سے درخواست ہے, اگر آپ میں سے کوئی ویڈیو جو دیکھ رہا ہے اور ان کو اگر اس کے بارے میں کچھ پتہ ہے کہ لانگ ٹرم لائبلٹی میں اگر اور بھی کوئی چیزیں انکلوڈ ہوتی ہیں, تو برائے مہربانی پلیز کمنٹ کر دیجئے گا. اور سو لون اور مارگیج کا مطلب کیا ہے؟ لون تو ظاہر سی بات ہے, آپ کو پتہ ہے کہ لون اگر بینک سے لیا جاتا ہے تو اس کے لیے بھی پے کرنے کے لیے کوئی مدعا, اتنا شارٹ مدعا نہیں رہتا کہ بھائی 1 سال کے اندر آپ کو لون واپس کرنا ہے. نہیں, آپ منتھلی قسطوں پر اس کو یا ایئرلی قسطوں پر آپ لون واپس کر سکتے ہیں. اور مارگیج میں بھی یہی ہوتا ہے. مارگیج میں کوئی چیز آپ نے گڑوی, مارگیج کا مطلب ہوتا ہے گڑوی رکھنا. کوئی چیز آپ نے گڑوی رکھ لی کسی کے پاس اور اس سے پیسے لے لیے, بزنس کے لیے ادھار لے لیا, تو اب اس کو آپ ایسے وہ گڑوی, اس سے چیز آپ کبھی بھی چھڑوا سکتے ہیں آہستہ آہستہ اس کو پیسے دے کر. سو یہ تھا آج کا پورا لیکچر. امید کرتا ہوں کہ آپ کو لیکچر سمجھ میں آیا ہوگا. اگر کوئی بھی کوسچن ہو, کوئی بھی کیوری ہو, تو آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں.
اور ای میل پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں. ڈسکرپشن میں میری ای میل دی ہوئی ہے. ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں, شیئر کریں زیادہ سے زیادہ, اور کمنٹ ضرور کریں, اور چینل کو سبسکرائب کریں. سو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں. مجھے دیں گے اجازت. اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ.